43واں سورہ ہے. ذکر حضرت ابراہیم کا ہے کہ میں بری ہوں تم سے اور تمہارے معبودوں سے, اور اس کے ساتھ ہی ارشاد ہوا کہ ہم نے اس کو ایک کلمہ باقیہ بنا دیا. جعلہا کلمتن باقیتن فی عقبہ, اس کی اولاد میں, تاکہ یہ دوام ہدایت کی منزل پر انسانوں کو اللہ کی طرف رجوع رکھنے میں مدد دے. لعلہم یرجعون, تاکہ وہ اللہ کی طرف رجوع رہیں. میں ظاہر ہے کہ مسلسل تین تقریریں یہاں آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ کر رہا ہوں, اور ایک ایسے دور میں جبکہ مجھے میرے معالج اجازت نہیں دیتے ہیں کہ میں کوئی طویل تقریر کروں یا کسی تقریر میں میری آواز بلند ہو, لیکن یہ تاریخیں کچھ ایسی تھیں, اور
گزشتہ 23 سال سے انہی تاریخوں میں میں نے آپ کو خطاب کیا ہے، اس لیے اس عزم کے ساتھ کہ جو کچھ بھی صحیح مختصر سے وقت میں بعض افکار کو آپ کے سامنے پیش کیا جائے، یہ کہتے ہوئے مجھے بات نہیں ہے کہ یہ میرے دور کی آخری تقریریں ہیں اور میں اس کو تقریر اس لیے کہتا ہوں کہ میں نے ہمیشہ آپ کے سامنے ایک فکر صحیح کو پیش کرنے کی کوشش کی ہے، میں نے صرف مجلس نہیں پڑھی ہے، میں نے روضہ خوانی نہیں کی ہے، بلکہ میں نے ایک فکر صحیح کو پیش کیا ہے، اور صرف اس لیے کہ نوجوانوں میں سطح تعقل بلند ہو اور آنے والا طبقہ ہماری نسل کا مسائل پر غور و فکر کا خود عادی ہو جائے۔ آج جس منزل سے یہ تقریر شروع ہو رہی ہے وہ ایک عجیب منزل ہے، مسلمانان عالم میں ابن ندیم کا نام بہت مشہور ہے، ابن ندیم اس کی فہرست ہے اسامی و کتب کی کہ کس نے کون سی کتاب لکھی، اس کا حوالہ سارے علماء اسلام بڑے فخر و مباہات سے دیتے ہیں کہ یہ ابن ندیم نے لکھا ہے۔ ابن ندیم نے اپنی فہرست کو 377 ہجری میں ختم کیا ہے، 377 فہرست ابن ندیم کے خاتمے کی تاریخ ہے، 377 ہجری، یعنی اس کے 4 برس کے بعد 381 میں محمد ابن بابہ قمی کی رحلت ہوئی اور اس سے تقریباً 48 برس پہلے محمد ابن یعقوب کلینی کا انتقال ہو چکا تھا 329 ہجری میں۔ ایسے موقع پہ ابن ندیم کے یہ 2 جملے یاد رکھنے کے قابل ہیں کہ میں نے فرق اسلامی کو دیکھا اور ان کی کتابوں کو دیکھا، تو آپ کے فرقے کا نام لکھ کر اس نے یہ لکھا کہ اس فرقے میں میرے زمانے تک 391 کتابیں فقہ میں لکھی گئی ہیں، 391 کتابیں فقہ میں لکھی گئی ہیں اور 72 کتابیں فلسفہ و کلام میں ہیں۔ فرقہ شیعہ ابن ندیم، یہ ایسے موقع پہ ابن ندیم تذکرہ کر رہا ہے جبکہ وہ اپنے ہم عصر سے واقف نہیں ہے، محمد ابن بابہ قمی سے، اور ان کی کتابوں کو شامل نہیں کرتا جن کی تعداد 300 ہے۔ محمد ابن بابہ قمی کی کتابیں اس میں شامل نہیں ہیں، یہ 300 ہے، وہ 391 الگ ہیں، اس میں محمد ابن یعقوب کلینی کی کتابیں شامل نہیں ہیں، نہ اصول کو لیا ہے، نہ فروع کو لیا ہے، نہ روضہ کافی کو لیا ہے، نہ عوالم کو لیا ہے، اس میں تذکرہ شیخ مفید کا کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ میں نے ایک ایسے جید عالم کو پایا جو بڑا ذہین ہے اور جس کے
تیزی فہم کا یہ عالم ہے کہ سائل کا سوال ابھی ختم بھی نہیں ہوتا کہ وہ جواب دے دیتا ہے. شیخ مفید کا تذکرہ ابن ندیم میں مگر اس کے باوجود شیخ مفید کی کتابوں کا تذکرہ نہیں ہے کہ جس کی گنتی 192 ہے. تو آپ نے دیکھا 300 کتابیں شیخ صدوق کی, 192 شیخ مفید کی. محمد ابن یعقوب کلینی کی کتابوں کے تذکرے کے بغیر اس نے جو آپ کی کتابوں کو گنا ہے 391. فقہ کی کتابیں اور اس کے علاوہ ہم جب اپنی حد تک غور کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ امام یازدہم امام حسن ابن علی عسکری صلوات اللہ وسلامہ علیہ کے عہد تک ہمارے 400 کتابیں اصول کی تیار ہو چکی تھیں. اصول 400 جو فقہ کی کتابوں سے الگ جن کی گنتی ہے. اور اس طرح سے اب جو امر قابل غور ہے جس پر گفتگو مقصود ہے وہ یہ کہ یونانی فلسفے کا ترجمہ اواخر دور بنی امیہ میں شروع ہوا اور اواسط دور بنی عباس میں یونانی فلسفے کے تراجم ہم تک پہنچے ترجمے, اور اس کو دنیا نے ممکن ہے قبول کیا ہو من نوع, لیکن ہمارے علماء نے اس پر کڑی تنقید کی, اور لینے والوں نے اگر ارسطو سے بھی لیا تو اپنی فکر کے ساتھ لیا کہ ہونا یہ چاہیے تھا اور کہا یہ گیا. افلاطون سے اگر کچھ لیا تو اس میں کافی رد و بدل کے ساتھ ترمیم کے ساتھ کہ ہماری فکر یہ ہے. اور پھر اس طرح سے فارابی, ابو علی سینا, خواجہ نصیر الدین طوسی, باقر داماد, ملا صدرہ, ہادی سبزواری, یہ جتنے ہمارے فلسفی ہیں انہوں نے جب یونانی فکر کو لیا ہے تو اس میں اتنی تبدیلی کر دی, اتنا تغیر پیدا کر دیا فقط اس بنا پر کہ ان کے افکار کی بنیاد فکر معصوم پر تھی. فکر معصوم پر تھی. تو اگر ہماری حد تک اب بھی کہیں یہ گفتگو ہو کہ یونانی فلسفے سے متاثر ہو کر انہوں نے کتابیں لکھیں یا کچھ کام کیا تو خود ابن ندیم کے اعتبار سے اس میں غلطی ہے. مگر کہاں تھا یونانی فلسفہ اس خطیب منبر سلونی کے زمانے میں؟ جہاں توحید الہی پر مفصل گفتگو ہو رہی تھی, جہاں کیفیت, کمیت, ماہیت, تباین, تداین اشیاء پر مفصل امیر المومنین کے خطبے تھے. کہاں تھا اس وقت یونان کا فلسفہ جس وقت نہج البلاغہ کا ایک ایک لفظ مسلمانوں کے
کانوں سے گزر کے دل میں اتر رہا تھا اور جیسا کہ فرانس کے مشہور عالم نے کہا کہ میرا دل گواہی دے رہا ہے کہ جب علی خطبہ دیتے ہوں گے تو عرب کے مفکرین خطبے کو اسی وقت نقل کرتے ہوں گے فقط اس لیے کہ کوئی چیز کو وہ بھول نہ جائیں. یہی وجہ ہے کہ یہ خطب درسن درسن پڑھائے گئے اور ان خطبوں کو ائمہ اہل بیت کے زمانے میں تمام ابو طالب کی اولاد کو ازبر کروا دیا گیا تھا کہ کہیں کوئی اپنے جد کے کلام کو بھولنے نہ پائے. کہ فکر کا آغاز کہاں سے ہوا ہے, یعنی ہم یونانی فکر کے اسیر نہیں ہیں. یہ پہلی گفتگو, یعنی ہم نے نہ ان سے اصطلاحات لیے نہ ان سے فلسفہ لیا نہ ان سے منطق لی ہے نہ ان سے علم کلام کے اصول لیے اور نہ ہم نے ان سے اس بات سانع کے دلائل کو لیا, بلکہ یہ ساری چیزیں ہمارے پاس اس دن موجود تھیں جس دن نہج البلاغہ سے بہت پہلے قرآن کا لانے والا ایک ایک آیت کی تشریح کرتے جا رہا تھا اور قرآن کی ایک ایک آیت ایک ایک علم کی بنیاد رکھتی جا رہی تھی. تو ایسے موقع پر جس ملت کے ہاتھ میں قرآن ہو وہ اگر اپنے آپ کو یونانی فلسفے کا مرہون منت سمجھے, ممنون احسان سمجھے, تو اس سے زیادہ نادانی کوئی نہیں. یعنی اگر میں نہج البلاغہ کی حد تک گفتگو کروں تو آپ یہ کہیں گے کہ فرقہ واریت ہے, مگر قرآن تو مسلم ہے, قرآن تو مسلم ہے. وہ اصطلاحات قرآنی کو آپ کیا کریں گے, جہاں یونانی فلسفہ نہیں تھا انہیں اصطلاحات میں ایک اصطلاح ہے کلمہ باقیہ. کلمہ باقیہ اور اس میں صیغہ تانیث کا ہے وہ جعلہا اور اس کو قرار دیا ہے کلمہ باقیہ فی عقبہ اس کی اولاد میں لعلہم یرجعون. مجلس منسوب ہے اس ذات گرامی سے جس کے لیے محی الدین ابن عربی نے کہا تھا کہ درۃ النورا انسیۃ الحورا حواء العالم العقلیہ, عالم عقلی کی ماں محی الدین عربی, حواء العالم العقلیہ صورت النفس الکلیہ, نفس کلیہ کی تصویر, اور آخر میں کہو بزعت الحقیقت المحمدیہ. عقلی کی ماں ہے. آپ نے دیکھا اگر تعقل کہیں سے ہے تو وہ حوا ہے عالم عقلی کے.
ایسی منزل پر. چند جملے جیسا کہ میں نے کہا فکر کو رہنے دیجئے دماغ میں تاکہ ہم اپنی تقریروں کو مسلسل کر سکیں. ماں کے لیے عربی میں لفظ ہے ماں اور اگر الف پہ زبر ہو جائے تو ام قصد کے معنی ہے ارادے کے. ام فلان فلانا فلانے فلان کا قصد کیا ارادہ کیا. الف میم میم پر تشدید ام ارادہ ماں اسی سے مشتق ہے کہ جہاں جتنے الفاظ آپ عربی میں پائیں گے سے لے کے اور ام سے لے کے امام تک وہ سب مشتقات ہیں کہ کوئی مرکز ہو کوئی محور ہو کوئی دائرے کے لیے سینٹر ہو کوئی مقصود ہو کوئی مطلوب ہو. یہی وہ مقام ہے منزل ہے جس کے لیے اصطلاح ہے ابن عربی نے کہا حواء العالم العقلیہ اور معصوم نے اپنی دادی کو کہا ام العلوم. کنیت زہرا علوم کی ماں ام العلوم. جب کہیں سے علم نظر نہیں آیا اور دروازے پر جہل ہی جہل پایا گیا دروازے پر جہل ہی آپ میرے جملوں کو سمجھ رہے ہیں یعنی وہ دروازہ جس نے حق و باطل کی تمیز کر دی وہ دروازہ جس نے پہچنوا دیا کہ صدق و عدل کہاں ہے اور کذب و ظلم کہاں ہے. بہرحال تو ام العلوم کہا علوم کی ماں. مگر اس سلسلے میں پھر کی تشریح بھی ضروری ہے. عربی میں لغت کی اصطلاحیں ہیں الجیش لشکر کی ماں الجیش. الجیش کس کو کہتے ہیں؟ لشکر کے درمیانی عالم کو. کہ لشکر کا مرکز علم تاکہ مڑ کر کوئی دیکھے تو مرکز معلوم ہو محور معلوم ہو اس کو کہتے ہیں الجیش. علم لشکر کا الجیش. شہر کا سب سے بڑا راستہ الطریق ہائی وے جو سب سے بڑا راستہ ہو اس کو کہیں گے الطریق. فلسفے میں ماہیت کو کہیں گے الوجود. وجود کی ماں وجود کا مرکز جہاں وجود آ کے سمجھ میں آئے. اب اس منزل پہ ذرا سا سمجھانے کی کوشش کی لکڑی. اگر صرف میں کہوں لکڑی آپ کا ذہن دروازے پر بھی جائے کھڑکی پہ بھی جائے ممبر پہ بھی جائے کرسی پہ بھی جائے میز پہ بھی جائے. ایک عام لفظ ہے جہاں اشتراک معنی ہے معنی میں مشترک ہے. مگر جب آپ نے کہا ممبر تو حدیں آئیں
تو وجود کی ماہیت کو ام الوجود کہا. ام الجیش، ام الطریق، ام الوجود، ام القرآ، شہر کا دارالسلطنت، کیپٹل، قاریوں کا مرکز، ام الکتاب، سورہ فاتحہ، جہاں کتاب سمٹ کے آ جائے، جہاں کتاب سمٹ کے آ جائے. اب اس کے بعد مقام زہرا کو دیکھو کہ جس دن پیدا ہوئی اس دن رسول نے کہا ام ابیہا، یہ اپنے باپ کی ماں ہے. ام ابیہا یہ پہلی کنیت ہے فاطمہ کی، باپ کا مرکز، باپ کا مقصد، باپ کا ارادہ، باپ کی تمناؤں کی تکمیل، باپ کے خواب کی تعبیر، باپ کے پیغام کا دوام. ام ابیہا باپ ماں، ظاہر ہے کہ حقیقت نہیں ہے مگر مجاز میں جہاں ام کے معنی لیے گئے وہاں ام ابیہا کہا. تو مسلمانوں کو اتنا سنا دیجئے کہ اگر قرآن نے ازواج رسول کو ام المومنین کہا تو زہرا کو ام ابیہا کہا، یہ محمد کی ماں ہے. نظام یہ کہ پھول کو توڑیے
تو تارا لرز جائے. نظام میں وحدت یہ کہ ذرے کو دیکھیے تو آفتاب کی چمک نظر آئے, ایک ایک ذرے کو شکاف دیجیے تو اس پہ تجلیاں ظاہر ہوں. یہ وحدت نظام, اور وحدت نظام کے ساتھ دوام انتظام, یعنی یہ باقی رہے ایک دن کے لیے نہیں ہے. یہ وحدت نظام اور دوام انتظام عالم تکوین میں آئے تو توحید پر دلیل. یہ وحدت نظام اور دوام انتظام اگر عالم تشریع میں آئے تو نبوت کی خاتمیت. میرے جملوں پہ آپ بہت غور کیجیے. یہ وحدت نظام اور دوام انتظام اگر عالم تشریع میں آئے تو نبوت کی خاتمیت. وحدت نظام کو صاحب شرع نے بتلایا, صاحب شرع نے بتلایا کہ باب الطہارات سے باب الدیات تک ایک حکم کو بھی اگر کسی نے فقہ سے الگ کرنے کی کوشش کی تو پوری فقہ کی زنجیر لرز جائے گی اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے بکھر جائیں گے. جو حلال محمد کو حرام قرار دے, جو حرام محمد کو حلال قرار دے, وہ گویا نہ وحدت نظام شرع کو سمجھتا ہے نہ دوام انتظام شرع کو جانتا ہے. اس طرح سے پیغمبر نے وحدت نظام کا تو انتظام کر لیا کہ فکر ایک ہے, لا الہ الا اللہ سے لے کر شرع کے آخری احکام تک جہاں رسول کہے اللہم وقد بلغت, اللہم وقد ادیت, پروردگار میں نے پہنچا دیا, پروردگار میں نے ادا کر دیا, تو وہاں تک فکر ایک ہے. اور یہ ایک ہی فکر ہے کہ بار بار قرآن ڈرا رہا ہے خبردار دیوانہ نہ سمجھنا, مجنون نہ سمجھنا, تمہارا ساتھی دیوانہ نہیں ہے, تمہارا ساتھی مجنون نہیں ہے. یہ وحدت نظام شرع میں. اب رہا دوام انتظام کہ قیامت تک کیا ہو, اس کے لیے کسی انتظام کی ضرورت تھی, اور اس دوام انتظام کے لیے اگر زکریہ کی دعا قبول ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم کاف آیا عین صاد ذکر و رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ ندا خفیہ رب انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیہ. یاد کرو جبکہ ہم نے اپنی رحمتوں کو زکریہ پہ نازل کیا, اور اس وقت کو یاد کرو جبکہ زکریہ نے دعا کی کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں, میرے بال سفید ہو چکے, میری ہڈیاں گھل گئیں, اور پروردگار میں اپنی دعا میں کبھی محروم نہیں رہا, میری دعا کبھی رد نہیں ہوئی. اس کے بعد کا فہب لی من لدنک ولیہ, تیرے پاس سے عطا کر بیٹا نہیں ولی, فہب لی من لدنک ولیہ کہ جس کی ولادت ولایت کے ساتھ ہو.
علیہ یارثنی و یارث من آل یعقوب، جو میرا وارث ہو، جو آل یعقوب کا وارث ہو، واجعلہ رب رضیہ. فاستجبنا لہ ووہبنا لہ یحییٰ، ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا، یحییٰ کو دیا. انہوں نے دعا کی تھی مجھے اپنے چچازاد بھائیوں سے ڈر ہے، اس لیے اولاد چاہتا ہوں، بیٹا چاہتا ہوں، بیٹا بھی وہ جو ولی ہو، روز ولادت سے ولی ہو. اگر زکریہ کی دعا قبول ہو رہی ہے دوام انتظام کے سلسلے میں، تو پیغمبر کے دین کو تو محشر تک جانا ہے. یقیناً دعا کی ہوگی تنہائی میں، خبر نہیں، اطلاع نہیں، قرآن نے کسی ایسے دعا کا اعلان نہیں کیا، مگر دوا میں انتظام لازم تھا، دوا میں انتظام لازم تھا. اور دوا میں انتظام بھی یہ کہ دنیا کہیں یہ نہ کہے کہ ایک بی بی پہ اکتفا کی، اس لیے ایک ہی بیٹی ہوئی. ایک اعلان یہ بھی ہو جائے مسلمانوں میں کہ اس قبیلے سے یہ بیٹی لی، اس قبیلے سے یہ بیٹی لی، اس قبیلے سے یہ بیٹی لی، مگر قدرت کو دوام انتظام کے لیے منظور تھا کہ فقط ختیجہ کی بیٹی کی اولاد پھیلے. دوام انتظام کے لیے یہ طے کیا گیا ایک بیٹی کی اولاد ہے. ظاہر ہے ہمارے نزدیک رسول کی ہر بیوی قابل احترام ہے، مگر کوئی بیوی صاحب اولاد نہیں، نہ کسی نے دعویٰ کیا، نہ کسی نے دعویٰ کیا. میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ احمدی مفسر قرآن نے تفسیر لکھتے ہوئے اپنا نا کی یہ لکھا کہ یہ بھی ایک مصلحت تھی اللہ کی جو اور بیویوں کو اولاد نہیں ہوئی. میں آپ سے معافی کا کہا ہوں، سورہ احزاب کی تفسیر لکھتے ہوئے کہ جہاں عورتوں کو رسول کی ملت کے مسلمانوں کے لیے حرام قرار دیا گیا وہاں یہ بحث کی سورہ احزاب کہ یہ بھی ایک مصلحت تھی اللہ کی کہ کسی بی بی کو اولاد نہ ہو، اس لیے کہ ایک بیٹی کی اولاد نے ملت میں اتنی فرقہ پروری پیدا کر دی. وہ اپنے رنگ میں لکھ رہے ہیں، ایک بیٹی کی اولاد نے ملت میں جب اتنا ہنگامہ پیدا کر دیا، اور اس بیٹی کی اولاد کی اصل جملہ ہے،
اولاد کی طرفداری کرنے والوں نے جب اتنی بہت سی تفریق پیدا کر دی ملت میں تو یہ تو اللہ کا احسان ہے کہ اور اولاد نہیں ہوئی. دیکھیے جس کی نگاہ تنگ اس کی دنیا تنگ, جس کی نگاہ تنگ اس کی دنیا تنگ, اور جس کی دنیا تنگ وہاں ظاہر ہے کہ علم کا مبلغ کیا ہوگا, مبلغ علم کیا ہوگا. وہ اسی منزل پہ رک گئے آ کے کہ اس لیے اولاد زیادہ نہیں ہوئی کہ جھگڑے نہ ہو جائیں. نہیں, وہ اس منزل کو نہ سمجھ سکے کہ دوا میں انتظام ہے اسی لیے. بہت غور سے سنیے میرے جملے کو, یہ تقریر کے آخری جملے ہیں. دوا میں انتظام ہے اسی لیے کہ وحدت نظام ہو. جو پہلا کہے وہ آخر کہے, جو دوسرا کہے وہی چوتھا کہے, جو پانچواں کہے وہی آٹھواں کہے. امام تقی جواب سے زکریا ابن آدم نے آٹھویں برس کی عمر میں دیت کے متعلق سوال کیا, آپ نے جواب دیا تو سر کو قدموں پہ رکھ کے کہا آپ کے جد نے بھی یہی جواب دیا تھا. دوا میں انتظام کی ضرورت اسی وقت ہے جبکہ وحدت نظام کہ جو کہا گیا وہ رہے, تسلسل رہے, فکر ایک رہے, فکر ایک رہے, ہدایت کا راستہ ایک رہے, طریقہ ایک رہے. تو طریقہ ایک اسی وقت ہوگا جبکہ سلسلہ ایک ہو, اور سلسلہ جب ایک ہوتا ہے تو کس ناز سے, کس افتخار سے, کس فقر و مباہات سے میرا مولا کہتا ہے ان ابی ان جدی. میں نے اپنے باپ سے سنا, میں نے اپنے دادا سے سنا, انہوں نے اپنے باپ سے سنا, انہوں نے اپنے دادا سے سنا. یہ اسی گھرانے کو شرف حاصل ہے, کوئی اور راوی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے باپ نے روایت کی, میرے دادا نے روایت کی, میرے پردادا نے روایت کی. کیوں؟ اس لیے کہ دوا میں انتظام میں وحدت نظام. وحدت نظام ہے, سب کے سب ایک ہے, صغار ہونا کبار ہونا سوا, ہمارے چھوٹے بڑے
تو آج مجلس جس ذات گرامی سے منسوب ہے اس کے سدھانہ ایک عجیب بات ہے، اس پر مسلسل بحث کی گئی ہے قصائص فاطمیہ میں کہ کس نام پر گفتگو ہو، جس کو جو نام پسند آیا سدھانہ، اور کنیتیں بھی اتنی زیادہ کہ امام جعفر صادق نے کہا کہ جس دن بیٹی پیدا ہوئی اس دن کا ام ابیہا، اور جب گود میں لیا تو کہا ام حنا، ہے نون الف، ہے پہ زبر نون پہ زبر دونوں مفتو، ام حنا، معصوم سے پوچھا حنا، فرمایا برکت، برکتوں کی ماں، ام حنا، تو آپ نے دیکھا ام ابیہا بھی ہے، ام حنا بھی ہے، ام الائمہ بھی ہے، ام الحسن بھی ہے، ام الحسین بھی ہے، ام السبتائن بھی ہے، ام العلوم بھی ہے، مرکزیت ذات زہرا کو حاصل ہے، اور وہ مرکزیت حاصل ہے کہ اگر کسی مقام پر تیرا معصوم ہو اور چودھویں معصومہ فاطمہ آئے تو کسی مقام پر تیرا معصوم ہو اور چودھویں معصومہ فاطمہ آئے تو گیارہ تو یہ کہہ کے کھڑے ہوں گے کہ ماں رہی ہے، علی یہ کہہ کے کھڑے ہوں گے کہ بنت رسول آ رہی ہے، اور رسول یہ کہہ کے کھڑے ہوں گے کہ کنیز خدا آ رہی ہے، کبھی مسجد میں آتی استیعاب کی عبارت ہے، جب کبھی مسجد میں آتے تو رسول تعظیم کو کھڑے ہو جاتے ہیں، لوگوں نے پوچھا بھی کہ اللہ کے رسول بیٹی کی تعظیم، فرمایا ہاں ہاں بیٹی کی تعظیم امانت الہی ہے، سر الہی ہے، الہی ہے، بدعت الرسول ہے، میری حقیقت ہے، تعظیم کی تکریم کی، گھر پہ کھڑے ہوتے تو آئے تطہیر کی تلاوت کر، دروازے پہ کھڑے ہو کے آواز دیتے نبوت کے گھر کے اہل تم پہ سلام ہو، باپ کو اجازت ہے کہ اندر آئے، فاطمہ جگر گوشہ رسول، فاطمہ عذرا زہرا بتول، بتول کے معنی تو آپ کو معلوم ہے، فتبتل الیہ تبتیلا، کہ جو سب سے کٹ کے اللہ کی ہو جائے، بتول فاطمہ، ہو گئی گفتگو، باپ کو رو رہی ہیں، باپ کو رو رہی ہیں، صبح رو رہی ہیں، شام رو رہی ہیں، رات آدھی آ چکی مگر رو رہی ہیں، تو جب یہ روتی تو مدینہ کی عورتیں بھی رونے کے لیے جمع ہو جاتی، تو مدینہ والوں نے آ کے کہا یا بلدین
ये तो हमारे घरों की सारी औरतें रोने के लिए जमा हो रही हैं। जहरा से कहिए या दिन को रोए या रात को रोए, आपके रोने से हमारे कारोबार में खलल पड़ता है। गुफ्तगू इससे ज्यादा मुझसे न हो सकेगी। जहरा बीबी, फकत आप बाप को नहीं रोई, जहरा बीबी आपने अपने एक एक बेटे का मातम किया, आपने अपने एक एक शहीद का मातम किया। बीबी आप अली अकबर की लाश पे रोई, आप अब्बास की लाश पे रोई, आप औन मोहम्मद की लाश पर रोई, आप हुसैन की लाश पर रोई। बीबी आप जश्ने बगदाद पे मूसा बिन जाफर की लाश पर रोई, आप खुरासान में अली इब्ने मूसा रज़ा की लाश पर रोई। ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرماؤ، تعجیل فرماؤ، ضرور ہوگا۔